لیکن یہ سمجھو جو قدرت خدا نے دنیا میں اگر کسی کو دی ہے عقل سے باہر, عقل سے باہر, عقل میں نہ آئے, وہ حضرت محمد مصطفیٰ کو دی, کسی کو نہیں دی, ان کا امتیاز رکھا دوسروں سے. خدا کرے ایسے واقعات آپ کو پیش آئیں, کیونکہ یہ واقعات وضاحت سے نہیں بتائے جاتے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, کیسے ہو سکتا ہے. آقا جی شام کو اثر کر سکتے ہیں, کبھی ہو سکتا ہے, اثر تو دوسرے دن آئے گی, لیکن آپ کر سکتے ہیں, یہ کیسے اثر تو کل ہوگی پھر دوبارہ آئے گی, نہیں یہ اثر دوبارہ نہیں گی, یہ ابھی ابھی آئے گی. اس لیے حضرت محمد مصطفیٰ کا حکم سبحان, کہ جیسے پہلے ہوتا تھا صحابہ آتے تھے اپنی مشکلات کہتے تھے حل ہو جاتی تھی, اب بھی حل ہوتی ہیں, جیسے وہ ان کے لیے رحمت العالمین ایسے ہمارے تمہارے لیے ہیں. تو اس لیے کہتا ہوں آج کل ساری دنیا پریشان ہے, امیر پریشان ہے, غریب پریشان ہے, کس کے پیچھے بھاگے, کس کو دیکھ, آقا کے پیچھے بھاگے, وسائل خود بن جائیں گے, خود بنیں گے, تم حیران ہو جاؤ گے یہ کیسے سبب بن گئے, شفا کے سبب بنیں گے, رزق کے سبب بنیں گے, ہمارے بنتے ہیں, جن کو سکھاتے ہیں ان کے بنتے ہیں. تو تم لوگ اکثر جو آتے تم کو پتہ ہے نماز پڑھنی بھی ہے, درود پڑھنا بھی, سب چیزیں ہیں, لیکن تم کہتے ہو کام نہیں بنتے ہیں, تو کام نہیں بنتے ہیں تو کوئی ساتھ چلانے والا بھی ہو نا, بتائے کام کیسے بنیں گے, درود میں کیسے اثر آئے گا, نماز میں کیسے اثر آئے گا, وہ طریقہ تم کو سکھائے گا, پھر تمہارے کام بنیں گے, پھر تم نماز درود نہیں, میں نہیں چھوڑ سکتا, ہمارے کام سارے ادھر سے بنتے ہیں.